سيدنا محمد والي وصحبه السلام عليكم آج ان شاء الله چاند ہو جائے اور ان شاء اللہ ہوئے گا چاند تو تبت راہ کی شروع پر بھی ہے اور کل میں کپڑا دیکھنا ہے ان شاء اللہ پورا مہینہ خوشحال گزر جائے گا اور خاص کر کے عید کے نماز کے پہلے ایک عمل ہے 300 مرتبہ امام غزالی رحمت اللہ تعالی نے فرماتے ہیں کہ جس بندے مومن نے سبحان اللہ و بحمدہ 300 مرتبہ پڑھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے رشتہ دار کی قبر پر 1000 نور انوار حاجل عطا فرمائے گا اور جب اس آدمی کا جو پڑھتا رہے گا ہر عید کے دن یہ عمل کرتا رہے گا تو اس سے بھی اس کی قبر پہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ 1000 نور انوار فرمائے گا تو انشاءاللہ یہ عمل ضرور کرنا انشاءاللہ قبرستان میں جانے تو ضرور پڑھنا السلام علیکم